अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ अमान में रखे। हमारी दुआएँ इसी तरह आपके साथ हैं, बल्कि हमेशा दुआएँ आपके साथ हैं। आप सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें। आपसे गुज़ारिश करते हैं कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक भी शेयर करें और अपनी राय का इज़हार भी करें। पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे, पाकिस्तान ज़िंदाबाद, बल्कि पाकिस्तान हमेशा ज़िंदाबाद। कल दोस्तों पेशावर में धमाका हुआ था। 3 खुदकुश हमलावर जो हैं वो भेजे गए थे, जिन्होंने एफसी हेडक्वार्टर पर हमले की कोशिश की थी, जिसे नाकाम बना दिया गया था। जिसमें 3 एफसी एहलकार भी शहीद हुए थे, लेकिन तीनों जो फितनल ख़वारिज हिंदुस्तान जिसे आप कहते हैं, वो भी जहन्नम वासिल हुए थे। आज इसका बदला लिया गया है और 22 ख़वारिज जो हैं वो जहन्नम वासिल किए गए। सिक्योरिटी फोर्सेज़ ने बन्नू में इंटेलिजेंस बेस हेड ऑपरेशन करके 22 ख़वारिज को हलाक किया है। पाक फ़ौज के शोबा तलकात आमा आईएसपीआर के मुताबिक ऑपरेशन ऑफ फितनल ख़वारिज की मौजूदगी की इत्तला पर किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मौसर अंदाज में दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया। शदीद फायरिंग के तबादले में 22 दहशतगर्द हलाक हुए। आईएसपीआर का कहना है कि इलाके में मजीद भारतीय सरपरस्ती याफ्ता ख्वारिज की तलाश के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जो है वो जारी है और शोबा तलकात आमा के मुताबिक अज़्म इस्तेहकाम के तहत दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले अदारे दुश्मन के नेटवर्क के खात्मे के लिए पुरज़म है। पाक फौज के शोबा तलकात आमा का कहना है कि गैर मुल्की सरपरस्ती और पुष्ट पनाही से चलने वाली दहशतगर्दी का सफाया बुनियादी हदफ है। ये जो दहशतगर्दी है ना जी, इसके पीछे बड़े अवामल हैं। आप देखें, इनको जो केपीके से सहूलतकारी है, वो एक बहुत बड़ा फैक्टर है। जब तक आपके घर से लोग ना मिले हुए, बाहर से हमला करना काफ़ी मुश्किल होता है। पुराने ज़माने में देखें, जब किसी दूसरे मुल्क पर हमला कर टीपू सुल्तान की शायद आपको याद होगा, उनको शिकस्त की जो वजह है, उनकी हार की जो वजह थी, उनके अपने जो हैं, वो गोरों के साथ मिल गए थे। तो अब यहाँ पर भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है, इस पर ये इल्ज़ाम लगाना कि ये दहशतगर्दों से मिले हुए हैं, ये एक बड़ा इल्ज़ाम लग रहा है क्योंकि वो अपनी बातों से साबित करते हैं। और फिर दूसरा, इनके खिलाफ जो ऑपरेशन नहीं करने देते, इनके खिलाफ ऑपरेशन क्यों नहीं करने देते? वहाँ की हुकूमत की मजबूरियाँ समझते हैं कि वो वहाँ पे रहते हैं। अगर इनके खिलाफ ऑपरेशन की इजाज़त दी, तो वो हम पर हमला कर देंगे। देखें, अगर मुल्क बचाना है, तो फिर आपको स्टैंड तो लेना पड़ेगा। 2016-17 में 13-14 में भी जो ऑपरेशन हुआ था, उसमें मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ की हुकूमत में ये किया गया था। आखिरी फितना ख़वारिज दा उस दौरे हुकूमत में यहाँ से सफाया कर दिया गया था और उसके बाद पाँव पे जो अमन था, सुकून था, फिर खान साहब 40-45 हज़ार लोगों को वहाँ से लेके आए, जो हुआ वो एक कहानी है। ख़ैर, ये दहशतगर्द अफ़गानिस्तान से आए थे, शिनाख्त हो गई है, वाज़ेह सबूत मिले हैं ये अफ़गानी थे, जिनको अफ़गानिस्तान से स्पेशल भेजा गया था। दूसरी तरफ क्या हुआ है कि अफ़गान तालिबान ने ये दावा करना शुरू कर दिया है कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान में कोई एयर स्ट्राइक की है। इस प्रोपेगेंडे को भारतीय सोशल मीडिया अकाउंट्स भी आगे बढ़ा रहे हैं और पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। इसमें बच्चों की हलाकत की पुरानी तस्वीर लगा रहे हैं और इसको स्ट्राइक से जोड़ रहे हैं। जबकि पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह है कि ऐसी कोई स्ट्राइक नहीं की गई, जिस प्रोपेगेंडे के साथ अफ़गान अकाउंट्स दोबारा इस्लामाबाद पर हमले की धमकियाँ दे रहे हैं। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान में कोई फ़ज़ाई हमला नहीं किया। जब पाकिस्तान वही करता है, तो वो पूरी दुनिया देखता है। इसकी बड़ी मिसाल हिंदुस्तान है। जिन इलाकों में धमाकों की बात की जा रही है, वहाँ ज़्यादा इम्कान अंदरूनी तनाज़े या लड़ाई झगड़े का है। अफ़गानिस्तान में आम हो चुका है क्योंकि ज़ाहिर है वहाँ पे कबाइल जो हैं वो आपस में लड़ें या फिर खुदा ना करे कोई ऐसा ड्रामा जो ख़वारिज में घुसे हुए भारतीय एजेंटों ने रचाया हो। ये भी एक बहुत बड़ी बात है क्योंकि इस वक़्त जितना भारतीय वहाँ पे बैठा हुआ है, वो अच्छा जी, भारतीय फ़ौज के जो लोग वहाँ पे बैठे हुए हैं, वो प 100-50 अफ़गानी मार दें, तो उनको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अफ़गानियों को तो बलि का बकरा बनाना भारतीयों के लिए कोई काम ही नहीं है। इस वक़्त वो बना भी रहे हैं इस वक़्त। अफ़गानिस्तान हमेशा अपने अंदरूनी मसाइल का मलबा पाकिस्तान पर डालने की कोशिश करता है। सोशल मीडिया पर चलने वाली ज़्यादातर तस्वीर पुरानी है। इस्लामाबाद, वाना कॉलेज और पेशावर के दहशतगर्द हमलों के बाद अफ़गानिस्तान शदीद दबाव में है, पाकिस्तान के जायज़ जवाब के खौफ में है। जब पाकिस्तान जवाब देगा तो सब को पता चलेगा। अक्टूबर में काबुल की जो रोशनियाँ हैं वो याद रखें। वही पुराना झूठा बयानिया अब भारत भी अपने सोशल मीडिया पर फैला रहा है, जो अफ़गानिस्तान का नया दोस्त बना हुआ है। लेकिन इस नए दोस्त का मेरा ख़्याल है कि पता कोई नहीं लगना हैगा। जिस तरह वो खुद अपने आप को नहीं कर सका, उसकी खुद अपने आप को नहीं सँभाल सका, तो वो भारत को क्या सँभालेगा या भारत की क्या मदद करेगा? बरतानिया में 11,000 से ज़ायद पाकिस्तानियों ने पनाह के लिए बरतानवी वीज़ा सिस्टम की ख़ामियों का फ़ायदा उठाया।
ٹیلی گراف کی رپورٹ کے اعداد و شمار میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ 2024 میں سیاسی پناہ لینے والے کے لیے جمع کی گئی 40,000 درخواستوں میں سے 11,000 سے زائد پاکستانیوں کی درخواستیں ہیں۔ رپورٹ کے مطابق یہ تعداد 2022 کے بعد 5 گنا زیادہ ہے۔ پاکستان 11,000 اسالم اور درخواستوں کے ساتھ 175ویں ممالک کی فہرست میں ہے۔ پناہ کے لیے درخواست دینے والے تمام افراد وزٹ ویزا، ورک، اسٹوڈنٹ ویزوں کے ذریعے قانونی طور پہ برطانیہ میں داخل ہوئے ہیں۔ یہ رپورٹ اس لیے بھی بن رہی ہے کہ پاکستان سے بھگوڑے عمران ریاض، صابر شاکر جیسے یوٹیوبر نے وہاں پر گند پھیلانا شروع کر دیا ہے، سیاسی سرگرمیوں کے نام پر انتشاری سیاست کر رہے ہیں اور پاکستان کو بدنام کر رہے ہیں۔ یہ سب سے اہم مسئلہ ہے۔ یہ جو یہاں سے جا کر وہاں پہ بیٹھ کر سمجھا کہ یہاں پہ آزادی ہے، اب آزادی کے نام میں برطانیہ میں بیٹھ کر جو کاروبار دھندا آپ کر رہے ہیں، وہ کسی بھی طرح کوئی بھی ملک، کسی بھی ملک کا قانون جو ہے وہ اجازت ہی نہیں دے سکتا۔ اجازت اس لیے نہیں دے سکتا کہ یہ سب کہاں ہوتا ہے، یہ دنیا کے کس ملک میں ہوتا ہے کہ آپ کسی ملک میں آئیں اور وہاں پہ بیٹھ کے کسی دوسرے ملک کے خلاف جو ہے وہ پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیں۔ آج پھر پی ٹی آئی اڈیالہ کے باہر کوئی تماشا لگانا چاہتی ہے۔ سہیل افریدی بھی اسلام آباد پہنچا ہوا ہے، وہ ارکان پارلیمنٹ کو لے کر اسلام آباد پہنچا ہے۔ پھر تصادم کے حالات پیدا کیے جائیں گے، ریاست کو اشتعال دلایا جائے گا، جیسے یہ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس تمام ریاستی عہدوں پر بیٹھی شخصیات کی تصویریں لگا رہے ہیں۔ پی ٹی آئی اس وقت خودکش حملے کے موڈ میں ہے اور ریاست پر مسلسل حملے کر رہی ہے۔ دیکھیں آج ابھی میں نے ایک ویڈیو دیکھی کہ جو اسمبلی کے پنجاب اسمبلی کے ممبران ہیں وہ جو ہے وہ مارچ کر رہے ہیں یا وہ موٹر وے کے ذریعے اڈیالہ جا رہے ہیں۔ وہ جو 14 15 16 گاڑیاں ہیں جس میں 4 ایم پی یا 5 ایم پی ہوں گے، باقی سارے سیکورٹی گارڈز ہوں گے ان کے۔ اب دیکھیں 100 کے قریب تو پنجاب اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کے ممبران اسمبلی ہیں۔ کیا وہ 100 کے 100 عمران خان کو چھڑوانے کے لیے یا عمران خان سے ادارے یکجہتی کے لیے اڈیالہ جیل جا رہے ہیں؟ تو جواب ہے نہیں۔ کتنے جا رہے ہیں؟ 5 6 7 8۔ دیکھیں اب کیونکہ اس بندر کے ہاتھ میں ماچس آئی ہے تو اس نے کہیں نہ کہیں آگ تو لگانی ہے۔ اب سہیل افریدی صاحب ہیں، انہوں نے کوئی نہ کوئی سٹنٹ تو کرنا ہے، کیونکہ جو باہر بیٹھے یوتھی ہیں نا وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ کس وقت وہ شروع کریں سہیل افریدی کے خلاف۔ اور سہیل افریدی کی کوشش ہے کہ وہ جتنی دیر اس کو ٹال سکتا ہے ٹالے، کرنا کیا اس نے سٹنٹ لگانے ہیں۔ تو وہ سٹنٹ لگانے کے لیے اب دیکھیں نا وہ یہاں پر 4 دن بیٹھا رہا، سٹنٹ لگانے کے لیے صحافیوں سے مل رہا ہے، پیچھے دھماکہ ہو گیا۔ اب پھر وہ اپنا بوریا بستر اٹھا کر اسلام آباد آ کر بیٹھ گیا۔ تو اسلام آباد بیٹھ کر جو یہ سٹنٹ کرے گا اور پھر اس کی جو حکومت ہے بے یار و مددگار پڑی ہوئی وہاں پہ جو لوگ ہیں وہ اس کی جان کو رو رہے ہوں گے اور یہاں پر یہ سٹنٹ لگانے میں مصروف ہے۔ وجہ مقصد صرف ایک ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کے ورکروں پر خاص طور پر، کہ گراؤنڈ کا ورکر تو سو چکا ہوا ہے، گراؤنڈ کا ورکر کوئی ہوتا تو وہ الیکشنوں میں نکلتا، تو گراؤنڈ ورکر تو ہے کوئی نہیں پاکستان تحریک انصاف کا۔ سوشل میڈیا والے خاص طور پر جو باہر بیٹھے ہیں ان کو لولی پاپ دینے کے لیے آج پھر ڈرامہ کیا جا رہا ہے۔ اچھا جی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا خواتین کے خلاف تشدد کے خاتمے کے لیے عالمی دن پر خصوصی پیغام ہے۔ مجھے یاد ہے میرے ساتھ الیکشن سے ایک دن پہلے مریم بی بی نے جو انٹرویو کیا تھا اس میں مریم بی بی نے بڑا واضح کہا تھا کہ خواتین ہماری ریڈ لائن ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ خواتین کے بارے میں مریم نواز نے خاص طور پر یہ جو سی سی ڈی کام کر رہی ہے اور خواتین کے حوالے سے میرے خیال میں 70% وہ جو جرائم ہے جو خواتین کے ساتھ ہوتے تھے اس سے سکون ہو گیا ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ وہ خواتین کے لیے پنجاب کو محفوظ بنانے کے لیے مصروف ہے، پرعزم ہے۔ خواتین کے لیے تشدد سے پاک پنجاب ہوگا، محفوظ معاشرہ ہوگا، تہذیب و ترقی کی ضمانت ہے خاتون۔ انہوں نے کہا کہ خواتین کے لیے ورچوئل پولیس اسٹیشن بنائے گئے ہیں، بینک جو بٹن جو پنک بٹن ہے وہ لگائے گئے ہیں، ہیلپ لائن خواتین کی تحفظ کی طرف ہمارا اقدام ہے۔ خواتین پر جو تشدد ہوتا ہے، ہراسانی کے واقعات ہوتے ہیں، مستقبل میں اس کے سدباب کے لیے معاشرے کے ہر جو حلقہ ہے اس کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا۔ خواتین پر تشدد اور روکنے کے لیے معاشرے میں جو عوامی شعور ہے وہ بہت ضروری ہے، اور ہم کوشش کریں گے کہ عوامی شعور جو ہے خوف سے پاک محفوظ اگر بیٹی پڑھے گی، بیٹی آگے جائے گی تو پھر ہی بات بڑھے گی۔ سب سے بڑی مثال جو ہے، آپ ابھی پنجاب کے کسی بھی شعبے میں چلے جائیں، پولیس میں چلے جائیں، آپ کو خواتین کی ایک بڑی تعداد نظر آئے گی۔ آپ بینکس میں چلے جائیں، آپ کو خواتین کی ایک بڑی تعداد نظر آئے گی۔ آپ ٹریفک پولیس سے لے کر پولیس کے خود اندر، اگر آپ آرمی میں چلے جائیں، اور اسی طرح پنجاب کو دیکھ لیں، پنجاب میں بارے کہا جا رہا ہے کہ پنجاب کو اس وقت خواتین چلا رہی ہیں۔ جی بالکل، مریم اورنگزیبہ صاحب کا نام آتا ہے، اور اس کے علاوہ مریم نواز صاحبہ ہیں، اس کے علاوہ ہنا پرویز بٹ ہے، سلما بٹ ہے، بڑے نام ہیں۔ اس میں خواتین کی ایک لمبی تعداد ہے جو اس وقت پنجاب کی خدمت کر رہی ہیں اور پنجاب کو بڑے اچھے طریقے سے چلا رہے ہیں۔ تو مریم نواز کا یہ کہنا
کہ عورت جو ہے جو وومن ہے جو ہے اور اس کے لیے ان کے ساتھ جو بھی کوئی ظلم اور زیادتی ہوگی ان کے خلاف میرا جو ہے وہ اعلان جنگ ہے اور وہ ثابت بھی کر رہی ہیں۔ خاص طور پہ سی سی ڈی نے جو کیا ہے اس کے بعد تو پیچھے کچھ رہ جاتا ہی نہیں ہے میرے خیال میں۔ تو مریم نواز کا یہ کہہ دینا کہ ریڈ لائن ہے خواتین، اس پہ وہ ثابت کر رہی ہیں اور یہی بات انہوں نے کہی تھی۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہماری بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، سلامت رہیں، خوش رہیں، اس طرح ہنستے مسکراتے رہیں۔ انشاءاللہ اگلے ویلوگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ اجازت دیں، خدا حافظ۔